سیدنا حضرت خضر علیہ السلام نبی ہیں یا ولی؟ نیز حضرت سیدنا خضر علیہ السلام کی زیارت کے لیے کوئی عمل ارشاد فرما؟ حضرت خضر علیہ السلام، اسے خضر بھی پڑھا گیا خضر بھی پڑھا گیا، ان کی نبوت میں اختلاف، یہ تو الگ مسئلہ، مفتاب قول کیا ہے کہ یہ کیا ہے؟ اعلی حضرت امام اہل سنت فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ، جو صرف عالم دینی نہیں بلکہ بہت بڑے محدث اور محقق ہیں، اپنے ملفوظات میں ایک سوال کے جواب میں آپ نے یہی قول اختیار کیا کہ حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی ہیں. شیخ محقق شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی، بر صغیر کے عظیم محدث حضرت شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ، عقائد پر ایک بڑی مختصر کتاب ہے جس کا نام ہے تکمیل الایمان. تکمیل الایمان میں بعض ایمانیات اور مسائل پر جو بڑے محدود طریقے سے انہوں نے بیان کیے، شیخ محقق بھی اس پر کلام کرتے ہوئے یہ ارشاد فرماتے ہیں، اہل سنت کا مذہب یہی ہے کہ حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام جو ہیں وہ نبی ہیں. یہ بات ہو گئی. بعض لوگوں نے تحقیق کی تو بعض لوگ انہیں انسان بھی نہیں مانتے، کسی نے کہا کہ فرشتہ، کسی نے یہ کہا کہ رجال الغیب سے کوئی آدمی. ہمارا عقیدہ یہ ہے جو شیخ محقق نے لکھا کہ یہ نبی ہیں اور اللہ تبارک و تعالی کی عطا سے قیامت تک یہ زندہ رہے، قیامت تک زندہ رہے. اور یہ جو کسی نے پوچھا کہ ان کی زیارت کے لیے کوئی عمل، تو محترم حضرات، کسی کی زیارت کے لیے کوئی عمل نہیں ہے، بلکہ اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کے لیے کسی نے پوچھا کہ اس کے لیے کون سا درود پڑھا جائے، تو اس میں بھی آپ یہی ارشاد فرمایا کہ درود شریف تو محض اخلاص کے ساتھ پڑھا جائے، اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی حضور کا دیدار نصیب فرما دے گا، مگر دیدار کے لیے نہ پڑھا جائے. کہ بھئی یہ پڑھیں تو دیداروں کا ثواب کی غرض سے پڑھو، تو اس کا ثمر یہ ہوگا کہ پیارے مصطفیٰ کا دیدار ہو جائے گا. لہذا بعض اکابر علماء نے، جو ہم نے کتابیں پڑھ پڑھ، بعض اکابر علماء نے حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات، اور ایک قول یہ ہے کہ ہر حج میں آپ تشریف لانا، حج میں بیت اللہ شریف بھی حاضر ہوتے ہیں اور کعبے کا طواف کرتے ہیں، اسی طرح صفا مروا پر ہوتے ہیں، اسی طرح منا میں ہوتے ہیں، اسی طرح عرفات میں ہوتے ہیں. بعض اہل اللہ نے ان سے ملاقات بھی کی.